أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا أبي القاسم محمد. الطاهرين المعصومين المظلومين، أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العلي العظيم. صلوات على محمد وعلى آله. سامعین، سورہ مبارکہ الانعام دیا دو آیتوں کا سلسلہ گفتگو جاری ہے، اور میرے محترم سامعین دے اذہان عالی ہے انہاں دو آیتوں کا ترجمہ بھی انشاءاللہ محفوظ ہو چکا ہوئے گا. ارشاد رب العزت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور رسول خدا نے اپنے اپنے دور کے لوگوں نال یہ گل کی تھی. خالی فرماتے ہیں انہوں نے کہا: وہ کیفا اخاف ما اشرکتم ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ. جب تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہوئے نہیں ڈرتے تو ہم ان سے کیسے ڈر جائیں گے جن کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو. فرمایا: مالم ینزل بہ علیکم سلطانا، تمہارے طرف تو اللہ کی جانب سے کوئی دلیل بھی نہیں اتری اور تم اللہ کا شریک بنا لیتے ہو. تمہارے پاس تو کوئی دلیل بھی نہیں اور تم خوف زدہ نہیں. ہم اللہ کی طرف سے دلائل بھی رکھتے ہیں، پھر کیسے ڈر جائیں گے؟ پھر ارشاد فرمایا: ہاں، فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. اگر تم علم رکھتے ہو تو بتاؤ، دو فریق ہیں، ایک واحد ہے، ایک مشرک ہے، ایک اس کے ساتھ شریک ٹھہراتا ہے، دوسرا نہیں ٹھہراتا. اب تم علم رکھتے ہو تو بتاؤ، ان دونوں فریقوں میں سے کس کا حق ہے کہ وہ امن میں رہے؟ کس کا حق ہے کہ وہ امن میں رہے؟ پھر خالی فرماتے ہیں: ہاں، ہم بتاتے ہیں، تم کیا بتاؤ گے؟ ہم خود بتاتے ہیں کہ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم. جن لوگ ایمان لے آئے اور ایمان لانے کے بعد انہوں نے اپنے ایمان کو اتنا محفوظ کر لیا کہ ایمان کو ظلم کے ساتھ ملنے نہیں دیا. جن لوگوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ ملنے نہیں دیا، خالق فرماتا ہے: اولئک لہم الامن وہم مہتدون. انہی کا حق ہے کہ وہ امن میں رہیں، انہی کا حق ہے کہ وہ ہدایت پا جائیں. اس کا مطلب ہے میرے محترم سامعین، قرآن حکیم دیا انہیں دو آیات کا ایک گل واضح ہو گئی: جتھے امن ہے اتھے ہدایت ہے، جتھے ہدایت ہے اتھے امن. اگر کتنے مومن بستے ہیں تو وچ امن کوئی نہیں، تو سمجھو کہیں کسی کا ایمان ظلم کے ساتھ مل گیا ہے. ورنہ جتھے ہدایت ہے اتھے امن رہنا چاہیے، جتھے امن ہے اتھے ہدایت ہونی چاہیے. انہوں دو آئے تک کل تک کی گفتگو جناب کے ذہن چھوڑے گی کہ کائنات سے سب تو پہلی بد امنی اختلاف کی وجہ تو پھیلی ہے، اور جنہیں اختلاف کیتا ہے وہ ابلیس. ٹھیک ہے جناب، کل تک کی گفتگو جناب کے ذہن چھوڑے ہوتے وہ میں ملحق کرنا چاہنا آئی گفتگو. ابلیس پورو جی کل گل قرآن حکیم جو ثابت ہوئی ہے، استکبرا، اس نے تکبر کیا. یہ مطلب کائنات کا امن برباد سب تو پہلا جس وجہ تو ہے وہ تکبر ہے. جتھے تکبر آئے گا اتھے امن نہیں رہے گا، کیونکہ ایک انسان جو تو دوسرے انسان ہی نہیں سمجھے گا، دوسرے کی قدر ہی نہیں کرے گا، انہوں اپنے تو بہت چھوٹا سمجھے گا، تو امن کیسے رہے گا؟ وہ ذہن جو تکبر والا کیڑا نکلے گا تو امن آئے گا. جب تک وہ متکبر رہے گا اس وقت تک بد امنی رہے گی، کیونکہ ایمان کو ظلم سے ملحق نہ کرو. ایمان کو محفوظ رکھنا کتنا سارا کام ہے، یہ ظلم کی کسی شے کو وہاں رکھنا جہاں اس کا مقام نہ ہو. چونکہ تکبر صرف اللہ کا حق ہے، تکبر چونکہ صرف اللہ کا حق ہے، جہاں بندہ وہ حق نو اپنے ذمے بنتا ہے. تھوڑا کی خیال ہے ایک بندہ متکبر ہوتا ہے تو متکبر صرف اللہ ہے؟ بڑی خالق دیا کہ بڑا سفتان ہے جنہاں مجھ خالق رائے دیتے ہیں کہ میں رحیم ہاں،
ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਤੌਰ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਾਂਗਾ, ਇਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਸ਼ਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ, ਮੈਂ ਗਫੂਰ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਾਂਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਸਿਫਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਮਾਫ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਸਹੀ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਖਾਵਤ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ, ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਸਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਹੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਂਦਾ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਖਾਸ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਤਕੱਬਰ ਹੈ, ਇਹ ਉਸ ਜਾਇਦਾਦ ਵੱਲ ਕਿਧਰੇ ਹੱਥ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਉਹਦੇ ਦੁਆਲੇ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਨੀ ਤਾਰ ਲਾਈ ਹੁੰਦੀ ਕਰੰਟ ਛੱਡ ਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਹੀ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਰੰਟ ਵਾਲੀ ਤਾਰ ਨਾਲ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਤਕੱਬਰ ਕਰੇ ਮਿੰਟੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੋ ਜਾ। ਤਕੱਬਰ ਉਹ ਕਰੇ ਜਿਹਦੇ ਜੈਸਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਤਕੱਬਰ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣ ਰਿਹਾ, ਤਕੱਬਰ ਉਹ ਕਰੇ ਜਿਹਦੇ ਜੈਸਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਸਿਰ ਚ ਕਿਬਰ ਆ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬੜਾ ਮੈਂ ਬੜਾ, ਉਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਸ਼ਾਸਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਸ਼ੈਤਾਨੀਅਤ ਸਾਇਆ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਸਾਨੂੰ ਮੁਤਕਬਰ ਕਰਦਾ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਸ ਸ਼ੱਕ ਪਾਇਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਤੂੰ ਸੋਹਣਾ ਦੂਜਾ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਕੋਲ 4 ਲੱਖ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਆ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ 6-7 ਮੱਝਾਂ ਹੋ ਜਾਣ, ਉਹਨੂੰ ਆ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੱਝਾਂ ਵੀ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਬੰਦਾ ਐਸਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ੱਕ ਪਾ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਵਾਕਈ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਕਦੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋਈ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਮੰਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪੂਰੀ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਹਤਮੰਦ ਤੇ ਹਸੀਨੋ ਜਮੀਲ ਸਮਝਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਖੜਾ ਕਰੋ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਕਿ ਤੂੰ ਇਕੱਲਾ ਤੂੰ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਰਹਿ ਗਿਆ? ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਹੋਰ ਨੇ, ਤੇ ਤੂੰ ਮੁਤਕਬਰ ਕਿਉਂ? ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਨਾਬ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ 2-4 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਚਲੋ 1-2 ਕਰੋੜ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਖਲਰ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਅੱਛਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ, ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸ ਕੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਨੇ? ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਪਤਾ ਵੀ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ, ਅਜੇ ਉਹ ਬਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦੇ ਪਏ। ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੈਂਕੜੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਬੈਂਕ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੇ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਕਿਧਰੇ ਬਹਿ ਜਾਣ, ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਹਿੰਦੇ, ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਹਿੰਦੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੱਡੇ ਅਮੀਰ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਅਮੀਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਤੂੰ ਬੜਾ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਜੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਮੀਰ ਜੀ, ਤੇ ਜੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਮੁਤਕਬਰ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਮੁਤਕਬਰ ਸਿਰਫ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਬੜਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਜੀ, ਤਕੱਬਰ ਕਿਹਦਾ ਹੱਕ ਹੈ? ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਇਹਦੂ ਵੱਡੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਲੀਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕਿਵਲਾ ਬਾਦਲ ਖੁਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੋਈ ਕਿੱਸਾ ਮੁਖਤਸਰ, ਕੁਰਾਨ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੂਰੀ ਮਖਲੂਕ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾਹ ਖਲਕ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਮੁਤਬਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਪੂਰੀ ਮਖਲੂਕ ਵਿੱਚ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਖਲਕੀ ਮਖਲੂਕ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁਤਬਰ ਹਸਤੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਮਖਲੂਕ ਖਲਕ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਖਲਕ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਆਲਾ ਮੁਕਰਮ ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਤੇ ਕਮਾਲ ਦੀ ਹਸਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਨੇ। ਹੁਣ ਦੱਸਾਂ ਤਕੱਬਰ ਕਿਹਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ? ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤਕੱਬਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਉਹ ਸ਼ਿਰਕ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਮੈਂ ਆਇਤਾਂ ਚ ਪੜ੍ਹਨਾ? ਕਿਆ ਹਮ ਖੌਫ
ڈرتے ہی نہیں اللہ کا شریک بناتے ہوئے. یہ مطلب ہے بڑا ودیا ہے وہ بندہ جڑا تکبر کرتا ہے. تکبر صرف اللہ کی صفت ہے تے بڑے دے کام وچ ہاتھ نہیں پائی دا غرق ہو جائے. ایک تے تکبر تو بد آمدی شروع ہوئی ہے. تسی اپنے گھر تو لے کے تے پنڈ تک تے محلے تک تکبر مٹا دیو, نرم ہو جاؤ, انسان نو انسان سمجھ لگ پو, محلے دار نو بھی محلے دار نو انسان سمجھ لگ پو, جڑا تہاڈے گھر وچ جڑا کام آ کے کردا ہے نا اونوں بھی انسان سمجھ. اصل کی گل ہے کام والا لیٹ بھی ہو جاتا ہے وہ بھی بچے نے بیمار بھی ہو سکتا ہے. اگر گھر تھوڑا جہا لیٹ ہو گیا تو تھوڑا ناشتہ لیٹ ہو گیا تو کچھ صبر کر لینا چاہیے. وہ کھلو کے تو بندہ پنجا سمانتا تین پچھلے سال کپڑے لے کے دیتے, تین میں سال کپڑے لے کے دیتے, تین شرم نہیں تو تین ہریا نہیں تو ایسا کتنے وہ آتا میری بچی چھوٹی بیمار سی جو تیری روز بچی بیمار نہیں تھی انج نہیں کری. مولا تمہارا بہت شاد رکھے یہ اپنی ذات چ کمی کر لے گئے. امن آ جائے گا, امن آ جائے گا عزیز آنے کے نمی قدر. دوسری گل جہی اتو ثابت ہوئی ہے ان آیات قرآنیاں چ, وہ میں قرآن حکیم سورہ مبارکہ بنی اسرائیل دی ایک آیت جو تکبر تو علاوہ بھی ایک گل ہے وہ بھی میں کٹ لئی, وہ بھی جناب کو بیان کرتا. یہ شیطان نے جی گل کی تھی جتنے فساد شروع ہوا ہے تو جتوں بعد امنی شروع ہوئی ہے اس دوسری گل یہ کی تھی کالا آرائے تک حاضر نظیر کرم تعلیہ سورہ مبارکہ بنی اسرائیل. اور میرے عزیزو آیت نمبر ہے اے جناب اکاٹھ ہے پانچ نمبر آیت ہے جی 62 پانچ نمبر. کہنے لگا کالا تو اس نے کہا آرائے تک حاضر نظیر کرم تعلیہ کیا دیکھا تو نے کیا کیا ہے اللہ بیانا تو نے کیا کیا ہے تو نے اس کو مجھ سے باعزت کر دیا. یہ آدم نو تو میرے تو باعزت کر دیتا کرم تھا علیہ یہ مجھ سے بھی باعزت ہو گیا. اندر میں کو تکبر کہنا ہے اندروں تکبر کہنا ہے اندر تو اینو میرے تو آلہ کر دیتا منو بیان نائے کے سامنے چھوک اللہ پر بات کروں کہ یہ جسے منوائے اسے بھی باندھا جائے.
قرآن چو ثابت کرنے کے ضمانت ہے امن و امان ہے. آئے میں قرآن سے لکھا ہے لئن اخرتنی الی یوم القیامت، اللہ نے کہا کہ میں تجھے قیامت تک ڈھیل دیتا ہوں، ڈھیل دیتا ہوں کدھر اے نہ کہ تو میں بن نہ چھڑ دو تو میں اے کر دینا سا. فرمایا میں الا کل شیء قدیر، اے ساری میری مملکت ہے، اپنی پیڑیاں چ کسے نو کھٹا چھڑ دینا دشمن نو، اے صرف اللہ دا ہی کام ہو جائے. اللہ فرماتا میں تینو ٹھل دینا الہ یوم القیامت، قیامت کے دن تک لا احتری کنا، البتہ ہلاک کروں گا میں، اس نے کہا ذریته الا قلیلا، کہنے لگا اگر تو مجھے مہلت دے گا نا قیامت تک تو جس کی وجہ سے میں بے عزت ہوا ہوں میں اس کی ذریت کو ہلاکت میں ڈال دوں گا، میں جہنم بھر دے گا اس کی اولاد نہ کی یاد کرے گا. اور تیرے تے لعنت، اجے تے اولاد جمی بھی نہیں، اس کی اولاد کو میں ہلاکت میں ڈال دوں گا الا قلیلا، صرف تھوڑوں کو چھوڑ کر. تو ہوئے تساں غور فرمائے، تساں غور فرمائے، اگر تساں کچھ فرمائی ہوئے تو کوئی اخیر دے وچ کوئی ابلیس تے شیطان تے اینا علم رکھ لے، اینو کون دس کے اسی دی اولاد نہیں ہونی ہے. yeah.
تکبر ہو گیا، ایک ادھر حسد آ گیا، اے دو بیماریاں جے دی وجہ تو فتور پیندا جے گھراں وچ ملکاں وچ، ایک تکبر ایک حسد، اے دو شے وچ کمی کر دے جاؤ امن ہوندا جائے گا۔ اس حضرت آدم تو حسد کیتا ہے، حضرت آدم علیہ السلام تو حسد کیتا سو، میں بیان حضرت آدم علیہ السلام تو حسد کیتا سو۔ ویسے جیڑا کسی علیہ السلام دا حسد کرے وہ ہی شیطان ہے۔ شکریہ شکریہ، اس حسد کیتا اگو اڑا تا دشمن ہو گیا۔ چلو حضرت آدم دی عزت ویکھ کے تو سٹ گیا، کوئی گل اگو اصل تک کی آخیا سے پیدا بھی نہیں، اور ساڈے کیوں بدل چڑھ گیا مسکینوں نے۔ میں تمہیں پکی گل دسا، پیو دے بدلے اولاد کو لینے شیطانیت بھی اے یزیدیت۔ باپ دے بدلے نسل کو لینے اے شیطانیت۔ لو جناب علی اوتن دا اے ٹر پیا جی، اے بندیاں نوں گمراہ کر کے تے ہلاک چ پا کے جنت وچ کھڑنا چاہندا ہے۔ اللہ نے دے مقابلے دے ہاتھ وچ پھیرے کردے نے، اے دے نال رابطہ نہیں رکھنا، ہاتھیاں نال رابطہ رکھنا۔ جے اج کوئی بندہ پوچھے کہ ہاتھی کتھے ہے، تو میں پوچھاں گا شیطان کتھے ہے۔ مہربانی جناب، وہ آکھے گا شیطان غائب ہے، تے پھر اللہ نوں آدر بن کے بندے اے وی من جان۔ جس غیب وچ گمراہی دا نمائندہ رکھا ہے، پھر اس غیب وچ کوئی ہدایت دا بھی نمائندہ رکھا ہے۔ شکریہ جناب علی، مہربانی۔ یہ دا مطلب ہے اگر غیب وچ رہ کے وسوسہ پا سکدا ہے، تے پھر وہ غیب وچ رہ کے تیری ہدایت بھی کر سکدا ہے۔ یہ صرف رجوع کرن دی گل ہے کہ بھاوے شیطان نال رجوع کرنا ہے، بھاوے مہدی نال رجوع۔ ہائے ہائے آباد و شاد رہو جناب۔ تسی جے کوئی رستہ پوچھو گے وہی دسے گا نا، جی کو یار پوچھو گے انہیں دسنا۔ افسوس کی گل ہے کہ اتو تھی کسی کو نہ پوچھنے لگو، تو نہ آتا بندہ آتا ہے کوئی نہ چھٹ دو تو پوچھ آتا مان کی کوئی نہیں۔ پہلی بار بندہ آٹے پہ کھلوتا جا رہا منہ شکل ویک کے نہ، تو بندہ صاحب لا رہتا بھی یہ مار کوئی نہیں، وہ بھائی تم ہو رہا ایسا بات کتنے کو جانا ہے۔ یہ بھائیوں میں تمیز کر لینا، شیطان تے مرد جی تمیز نہیں، شیطان تو رستہ نہ پوچھ، ہدایت والے آدمی کو رستہ پوچھ۔ آؤ جناب علی، یہ انسانوں کو کیویں گمراہ کرتا ہے تے ہوندا کی ہے؟ آؤ تمہیں میں دساں، یہ انسانوں کے ذہن تے ایسا ایسے طریقے نال مسلط ہوا ہے کہ فساد بھی کرتے ہیں بندے، تے پھر لوگاں نوں آندے نے اسی تے سلا پا کے آندے جی فساد کرانا، تے آکھنا میں تے بھائی تمہیں پتا میں تے جتھے جانا سلا واسطے جانا۔ یہ جڑی اندر دی شیطانی ہے قرآن نے دسے، آئے آئے قرآن کو کتنا بندے غور نال نہیں پڑھیا، یہ بڑے سوال تے بڑے لطف نے بندے پتہ نہیں کس انداز نال سوچیا۔ آؤ میں قرآن پڑھ کے تمہیں دو آئے چار آیتاں سناواں۔ یہ سورہ مبارکہ بقرہ، بالکل بندہ قرآن پاک جڑا تمہیں پتہ، بندہ قرآن پاک پڑھن لگے نا نکے ہوندے آ تے کئی بندے دو تین سفارے پڑھ کے کو چھڈ دیندے، تے کئی بارے پہلا بار ہی نا ادھا کو پڑھیا تے کو چھڈ دیتا ہے، تے جے ادھا بھی پڑھیا ہے نا وہ تک بھی اطلاع ہے، کیونکہ بالکل سورہ بقرہ شروع ہی اتوں ہوتی ہے جتوں خالق نے بندے کی نشاندہی کی ہے جنہوں نے شیطان نے سپایا۔ اے دیکھو جی، خالق فرماتا ہے وہ لوگ ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، جب ان سے کہا جائے نا کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ۔ نشانی دیکھو، نشانی دیکھو، اللہ فرماتا ہے جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد یا نہ پھیلاؤ، کیوں زمین میں فساد پھیلاتے ہو؟ تو خالق فرماتا ہے کالو، تو وہ آگے سے کہتے ہیں انما نحن مصلحون، سوائے اس کے نہیں ہم تو صرف صلح کراتے ہیں۔ اوئے ہوئے، تو سرکار نے فرمایا ہم تو صلح کے لیے بیٹھتے ہیں، فساد تو خود ہی ہو جاتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ہاں سنو، کون سے لوگ ہیں؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ایمان لاؤ، جب کہا جائے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، تو پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم تو صلح کراتے ہیں، اور جب ان سے کہا جائے کہ ایمان لے آؤ تو وہ آگے سے کہہ کہتے ہیں کما آمن الناس قالوا آمنا کما آمن السفہاء، تو وہ آگے سے کہتے ہیں ہم کوئی بیوقوف ہیں کہ ایمان لے آئے۔
ایک نشانی ہے، وہ کیا؟ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں، ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں قَالُوا آمَنَّا، کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے ہیں. اللہ گفتگو کر رہے ہیں، جب وہ ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، اور جب وہ اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں تو پھر قَالُوا إِنَّ مَعَاكُمْ، ان سے جا کے کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو. اچھا، اپنے شیطانوں سے کہتے ہیں، اس شیطانوں جمع آ گئے. جا کے کیا کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. انہوں نے کچھ دن تسی اوتھے تے اندے سو سنے ہیں، اسی ایمان والے سانو آ کے اندے سے تو اٹے نال آیا ہے. خالق فرماتا ہے انما نحن مستهزئون، تو وہ ان سے کہتے ہیں ہم تو ان سے مذاق کر رہے تھے، ہم تو ایمان والوں سے آیا ہے مذاق کر رہے تھے. اللہ فرماتا ہے ہاں اللہ یستهزئ بهم، تم نے ایمان والوں سے مذاق کیا ہے، اب اللہ تم سے مذاق کرے. ہائے ہائے، ایمان والوں کا مذاق اڑانے والے، اللہ تمہارا مذاق اڑائے گا. یہ مطلب ہے مومن اپنے آپ کو کلا نہ سمجھے، اور یہ نہ مومن کا مذاق اڑائے. اللہ فرماتا ہے میں اڑاواں گا، پھر جڑا مومن نو تنگ کرے فکر نہ کرو، انو اللہ تنگ کرے گا. قرآن پڑھتا جانا تو میرے سنتے جانا. خالق فرماتا ہے اللہ اس سے ٹھٹھا کرتا ہے، اللہ اس سے مذاق کرتا ہے، حالانکہ اللہ مذاق کرنے والا نہیں، لیکن جو مومن سے کرتا ہے اللہ پھر اس سے کرتا ہے. اللہ کو غصہ آتا ہے تو انہیں مومن کا مذاق اڑایا، جڑا مومن کا مذاق اڑائے وہ اللہ اتنا غصہ چڑھ جاتا ہے، جڑا کھلے ایمان کا مذاق اڑائے. چھبیسواں پارا سورہ نمبر کا آج ہو جا خالی فرماتا ہے کہتے ہیں کہ ہم مومن ہیں. مومن اللہ نے آیت پہ جی جبریل کو بھیجا، اللہ فرماتا ہے قال من العرب آمنا، یہ گواروں نے کہا ہے نا تجھے کہ ہم مومن ہیں، کون مومن تو چپ رہے تھے، کون آپ ان سے کہہ دیجئے لم تؤمنوا، تم مومن نہیں، آئے آئے تم مومن نہیں ہو. سامنے بات ہے آندے نہ مومن، تو میرا نبی کہہ دے کہ تسی مومن کوئی نہیں. نمازاں بھی پڑھتے نہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، پھر روز آ کے بہندے بھی نہیں، بڑی بڑی گل ہے. اتنے اللہ معافی دے دے کسے روز آنے والے بندے نوں بندہ آ کے تو ہے ہی نہیں، روز آ کے بہندے نہیں. اللہ فرمایا کل میرے حبیب کہہ دے اسے کیا کھل کے عظیم تے مالک نوں اللہ کہہ رہا کہہ دے. یہودیاں کا دل نہیں توڑتا ان کو نہ کرے کون ان سے کہہ، عیسائیوں کا دل نہیں توڑتا، عیسائی آئے ہوتے اللہ اللہ کا نبی فرماتا میری مسجد سے بیٹھ کے اپنی عبادت کر لو، خود کے عظیم دے مالک نے میرے نبی گال کٹن والے گال کا جواب گال چ نہیں دیندے، کوڑا پان والے کا پتا نہیں جان والا. اللہ ایتھے کا فرماتا میرے حبیب تو خود کے عظیم دا مالک ہے، مگر سارے لوگوں واسطے، ایہو جہے لوگوں واسطے نہیں. کون ان سے کہہ دے، خود اندر کہہ دے. اب یہاں کہنا بڑا ضروری ہے
کیا ان سے کہہ دیں کہ لم تؤمنوا, تم مومن نہیں ہو, تم کیا سمجھتے ہو کہ ہم بے خبر ہیں؟ تم کہتے ہو کہ ہم مومن ہیں, کہہ دیں میرے حبیب کہ تم مومن نہیں ہو. اگلی گڑ بڑی جان ہے, ولیکن قولوا اسلمنا, جب تم آتے ہو نمازیں پڑھتے ہو تم اپنے آپ کو مسلمان کہہ لیا کرو, مومن تو نہ لگا. مومن میرے سامنے نہ کہنا, نبی میں فرماتا ہوں میرے سامنے اپنے آپ کو مومن نہ کہنا. انہوں نے کہا جی کی گل ہوئی؟ اللہ فرمایا پتہ ما یدخل الایمان فی قلوبکم, ان سے کہہ دے ایمان تو ابھی تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. صدقے جاؤں, ایمان تو ابھی تمہارے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا. جس گلاس روح افزا بندہ پی کے ٹر گیا ہوئے نا, وہ مگروں بھی سادہ پانی پیے تو وچوں مٹھی پی خوشبو آتی ہے تو بندہ آتا یار ہے جی سب سادہ دیکھ رہے ہیں تیرا کوئی لبر آنے آئے انہوں نے روح افزا بندہ پلایا جی جامع شیری پلایا جی وہ تو ہم کہنے دس ہے وہاں گلاس آج دن پایا جی خوشبو بھی ہونی یہ مطلب ہے اچھی شہ آ کے بھی تر گئی ہو تو خوشبو چھڑ جاتی ہے. نبی پاک رو پہ کے بھی بندے جتنے ہو سکتے کہ مسلمان ہوئے تو ایمان داخل نہیں پہ. اور میں قرآن حکیم دی اور ایک سورت چوں وجہ لگ رہی ہے کہ بندے وچ مسلمان ہون تو بعد بھی ایمان کیوں نہیں داخل ہوتا. بارش ہوتی رہی ہوئے نا ساری رات, تو رات کوٹھے تے پانی کھلوتا رہا ہوئے تو سویرے کو کوٹھے تے جا کے بندہ پارچا کھولے اج دھپ لگی تو پانی سارا تھلے ڈگے, بندہ پیچھا کھلو کے آتا بارش تو رات ہوئی تو لگی بھائی کی ڈگا لگا سی ڈگا لگا سی وہ ڈگا ہوں کھولے. یہ مطلب کوئی تو ڈگا ہے نا, اسلام اترتا ہے ایمان کیوں نہیں فرمایا بھائی مسلمان ہو گئے نا اسلام کی وجہ تو, مومن ہوتا بندہ ایمان کی وجہ تو. بھائی مسلمان ہوتا ہے اسلام کی وجہ تو, تے مومن ہوتا ہے ایمان کی وجہ. اسلام یہ دن دن لنگ گیا وہ جا ٹکا لگا ہے نا جڑا ایمان نہیں اترن دینا, وہ میں قرآن جو ٹکا پڑھن لگا ہوں. صدقے جاواں, ہن سارے بندے شامل ہو جاؤ. وہ ٹکا قرآن پاک وچ 15ویں پارے وچ سورہ بنی اسرائیل وچ اور آیت کا نمبر میرے عزیزو 94 خالی فرمان دے حبیب بن بندوں سے کہتے فما منع الناس ایومنو, کوئی شے منع نہیں کرتی بندے کو کہ اس میں ایمان داخل نہ ہو, مگر ایک شے ہے کیا, اس جا احمد خدا جب ہدایت بھی آ گئی ہو تو پھر بندے کے اندر جو ایمان نہیں داخل ہونے دیتا وہ رکاوٹ یعنی پنجاب کی ٹکتا او کی فرمایا اتنا ایک بات کے سوا کچھ نہیں, اتنا سوا اس کے کچھ نہیں, ایک ہی بات ہے اللہ وہ کیڑی فرمایا ان کارو با سکتا ہو بشر رسولا, وہ کہتے ہیں اللہ نے ایک بشر کو رسول بنا دیا, جو رسول کو بشر کرے اس میں ایمان داخل نہیں.
بشر کو رسول بنا دیا، یہ نہ مطلب ہے نبیان نو بشر کہنا، عام بشر دی طرح سمجھنا، بالکل سمجھو ٹکا لگ جنہ دلوں میں ایمان نہیں آتا وہاں چلے ایمان کھڑے جادو ہو گیا آئے آئے جس کو میں بھیجتا ہوں فون سے کہتے ہیں تجھ پہ جادو ہو گیا ہے میں کہ ایک تو اندھا ایک سن ہے کہ اللہ نے بھیجے تھے سمجھ دینے جادو ہو گئے دوسرا خالق فرماتا ہے آئے آئے حضرت صالح قوم کی اللہ گل کر رہے تو صالح والی قوم کی گل اللہ مصطفیٰ نو کہندا ہے اپنی قوم نو سنا چھڑ کرتے ہاں اللہ کے نبی آ کے کوئی گل کرنی چاہیے کر لو تو
थोड़े दिल दे, अब गल करनी है तो कर लो थोड़े दिल छोड़ दे, उन्हें आगे करनी है गल किन्ने कु दिन नु सटे काए नबी उठा लगे कहन लगे की करा कहन लगे चल फिर इंज कर फाजी भी आया दिन इन कुंता मेरे साथ की अगर तू सच्चों में से है तो कोई निशानी दे, अगर तू सच्चों में से है तो कोई निशानी दे। हजरत साहब फरमाया जी हम निशानी मांगते थे, अल्लाह फरमाया बंदा दा की करिए तेरे तो वड्डी इस गांव च केड़ी निशानी, हाय हाय तुसा गौर नहीं फरमाया। अल्लाह फरमाया चलो कोई गल नहीं, अगर तेरे तो बाद निशानी मांग देना ते मैं बिल्कुल मामूली जी गल दसना, अगो जो फिर मेनू मंजूर होना तो होई है केड़े की। अल्लाह दी आवाज आई काला, उसने कहा अल्लाह से पूछ कर हाल ही नाकतुन, ये है नाका, ये है ऊंटनी, ये है ऊंटनी, ये क्या है? फरमाया आया तुम, बस मेरा अल्लाह कह रहा है कि यही मेरी निशानी है, इसका हया करो, बस जिस मर्जी पैर च जाकर खाए कोई बंदा इन सोची ना मारे, कोई इन गाली ना दे, इधर रस्सा बढ़ के छड़ दे ये मेरी निशानी है, اجازت دے تو میں پھر ایسے چپے میں کھلو جا
جانور کا بچہ ہی پیدا کرے یہ قومت عذاب ہوتا ہے. اما جب میں بد دعا کرا یہ سینے نال لا کے فرمایا وہ اور ہے ہم اور. آج دن محرم ہوتی ہے زہرا دیا تیجیاں پوچھ دیا رہی ہیں ویر تیرا بھی کوئی ہے. فوجیں آنیا شروع ہوئی ہیں دو فوجیں آئی ہیں آج تیرے بھی فوجیں آئی ہیں. حضرت ذہن میں آ رہی ہے پوچھا ویر انیاں فوجیں کدھر واسطے پہ آؤں گی. شبیر فرمایا میرے قدر واسطے. یہ بہن جی تو گھر سنیے نا فرمایا اماں کا جایا پھر ساڈا کوئی نہیں. فرمایا میں خط لکھنا جن شبیر بہنا پڑتا ہے کہ خط لکھے پتا نہیں وہ کتنا بڑا مومن ہوئے گا پتا نہیں وہ کتنا بڑا کیولا انسان ہوئے گا. زہرا کے چل میں بہ کے اپنے ایک پرانے دوست کو خط لکھا. یہ بچپن کا دوست سی نہ یہ حبیب سی مشہور حبیب ابن مظاہر نے رونیاں کھڑ میں دعا کرنا قرآن کھول کے آپ کے ہاتھ رکھے خالی قوم ایک بار کربلا ضرور لے جائے. حضرت امام حسین کی سری تو نکل کے مقتل والے پاسے جائیے جتنے شبیر شہید ہوئے ہیں درمیان جی قبر آتی ہے جہاں نام حبیب ہے. شبیر کو ایک بار سلام ہوئے تو دو بار ہوتا ہے. زہرا کے چل دو بار ہوئے تو چار بار ہوتا ہے. ادھر ہنج جائیے پھر سلام ہے ادھر ہنج جائیے پھر سلام ہے. اے حبیب دے متعلق میں تم دسا اے ساری عمر چ امام حسین دا ہمسن سی یعنی تقریبا عمر نبی برابر سی مدینے وچ مظاہر صحابی دا بیٹا سی جدا نام حبیب ہے. حضرت رسول خدا اوتھوں پہ حبیب آندا سی تے اگے ور کے صحابہ چ اگے ور کے چک کے سینے نال لایا. چار سال دا بچہ صحابہ حیران ہو کے پوچھا یا رسول اللہ پرتوے حبیب نال پیار ہے. اے فرمایا میرا بھی حبیب ہے اللہ دا بھی حبیب ہے. اے او حبیب اللہ پوچھا صحابہ نے کتنا اتنا پیار کیوں کرتا. رسول خدا نے فرمایا میں حیران زندگی کے اس حصے میں کہ میرے حسین کے نال نال ٹرتا ہے. میں اپنی اکھاں نال نبوت دی اکھاں نال جڑی ویکھن چ کمی بیشی نہیں کردیا ماں ساڈ بس لوا تھوا میں نے اکھاں نال کئی بار ویکھیا جتھوں میرا حسین پیر چکتا ہے یہ مٹی لے کے منہ تے مار دیا. یہ مہینہ پیار تے عقیدت میرے حسین کا آباد رہو. ایک اور اگر جملہ آکھا ہے تو شان کی آکھا تو جب زہرا دی جی دی چادر اتری ہے نا تو بی بی خیمے چ باہر نکلی نا واہ حجابا کہہ کے آج میدان چ لاشاں دا تیل لگا سی اہل بیت دی لاشاں کسے ویر نو نہیں سو بلایا پتہ نہیں حبیب دی کی شان ہے. باہر نکل کے بی بی اطمینان کیتا ویر حبیب اسی تیرے شہر دے نیڑے اجڑ گئے. اوفر وچ میرے مولا حسین نے خط لکھیا حبیب دے نام مہندی پہ خریدتے سن حضرت مسلم بن اوس جا تے حبیب کول کھڑے سن شہر چ کرفیو لگا سی بندہ لگدا لگدا دکان تے پہنچیا حبیب آ تو حبیب آ اے رکے جلدی پھڑنا جا رہے ہیں اور رکا دے کے نکل گیا. حبیب دی کتے نظر پئی جتھے ایڈریس لکھیا سی نا تے منشان لکھیا سی کون لکھ لیا کی طرف لکھ رہے ہیں اندروں نہیں کھولیا اس تو پڑیا تے رنگ زرد ہو گیا. حضرت مسلم بن اوس جا فرماتے ہیں حبیب پریشان کیوں ہو گیا او سا کہ تو مہندی خرید لگدا مینوں انجے خون نال مہندی خراب ہونی اے جان خون نال خراب ہونی ہے. واپس آ کے گھر آئے تے حبیب نو پوچھیا حضرت مسلم نے پریشان کیوں ہے خط وچوں کھولے کہن لگے نہیں خط کی دے کہن لگا مولا حسین دا پریشان کیوں ہے وچوں تے پڑھ اندے وچوں پڑھن دی اجے لوڑ نہیں کیوں کہن لگا مینوں اتوں پڑھ کے حساب لگ گیا حضرت مسلم فرماتے ہیں ہویا کی ہے اندرے اگے جتنے خط لکھتے سن نا مولا لکھتے سن حسین ابن علی اج پہلا وہ کہہ لکھتے نے پر من جان حسین ابن فاطمہ اپنے نوکر سمیت زہرا دا نام لکھیا نے پتہ نہیں کس مصیبت وچ زہرا دا چل کار آ کے خط پڑھیا اتنے لکھیا سی میرا بھائی حبیب یا اخی حبیب ہایا کھڑے ہو کسے نام کھڑے ہو کی میرا دوست لکھا سی میرے بھائی حبیب میں پنجابی ترجمہ کر دوں اس خط میں تیرے شہر کے قریب ایک جنگل جا کے جنہوں کربلا بھی آتے نے نینوا بھی آتے دشت بھی آتے فوراً تو کربلا پہنچیا ایک جملے نے حبیب نے ہاتھ جگر دیا وہ جملہ سنو گے تو اڈا بھی آ جانا ہے دل پسیج جانا ہے آنسو قریب میں تباہ رہے گا
پیچھے لگے نزدیک آ جائے سہارا چکن کی تحریر پڑھ کے حبیب ایتھے ہاتھ رکھا لکھا سی میں تینوں کبھی بس کے گھر چ تکلیف نہ دینا اپنے گھر بس نہ رہوں میں کبھی تین اس موقع کے خط نہ لکھتا میرے نال زائد ہو میرے نال بدور کی بیٹی موجود ہے کبھی نہ رو حضرت حبیب نے خط بند کر کے بیوی نے آخیا اللہ حافظ سات سال کا بیٹا سی حضرت حبیب کا جنو باہر کٹ کے نہ خط پڑھے حبیب کربلا آ گیا جب سہرا دیا دھیان لٹی کے کوفے دے بازار چ گزری نہ حضرت حبیب کا گھر آ گیا سچا تے آنسو ود گئے حضرت بی بی زینب آ کے میرا پتر رو نہ مینوں گل دس آواز دی اما چ دھوڑ پہ گزر رہے نا بچہ دوڑا